مصطفیٰ ذاتِ یکتا، مصطفیٰ ذاتِ یکتا، آپ ہیں مصطفیٰ ذاتِ یکتا، آپ ہیں مصطفیٰ ہے۔ یہ لوگ کیوں پیچھے کھڑے ہو گئے، بیٹھ جائیے۔ تاج شریعہ کیا فرماتے ہیں؟ آپ کی خاطر بنائے دو جہاں، خدا کہتے نہیں بنتی جدا، کہتے نہیں بنتی بنتی خدا پر اس کو چھوڑا ہے وہی جانے کہ کیا تم ہو۔ گواہ ہیں، یہ گواہ ہیں، یہ گواہ ہیں۔ یہ شعر تاج الشریعہ نے بہت پہلے لکھا تھا، پہلے لکھا تھا، پہلے لکھا تھا، پہلے لکھا تھا۔ جنہوں نے ان کے جنازے کو دیکھا ہے نا، وہ گواہی دیتے ہیں، وہ گواہی دیتے ہیں، وہ گواہی دیتے۔ سنو سنو، آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی، شعر کو حاصل کلام سمجھتا ہوں، عطا ہو۔ ہر محفل میں ہر کلام کا ایک حاصل کلام ہوتا ہے، محفل کی وجہ سے نہیں،
شاعر نے جو لکھا ہوتا ہے جو اخذ کیا جاتا ہے. سنیں آپ میں سے کون کون ابھی اسکول گوئنگ ایج میں ہے؟ صرف جو اسکول جاتے ہیں بچے ہاتھ اٹھائیں. ماشاء اللہ. میں نے جب پرائمری ایجوکیشن کی, ڈیفینیٹلی ہمیں اتنی بڑی بڑی بکس پڑھائی جاتی تھی, 100 pages, 500 pages, 1000 pages, اور اس کے بعد کیا ہوتا تھا, ٹوورڈز دا اینڈ پوچھا جاتا تھا رائٹ ڈاؤن دا سینٹرل آئیڈیا آف دس ہول بک. ایک لائن میں لکھو خلاصہ کلام, تم نے کیا سمجھا. اگر سمجھا ہوتا تو 10 out of 10 ملتا, اور نہ سمجھے اور لکھ دیا تو 0 out of 10. 1, 2 to 9 تک نمبرنگ ہی نہیں ہوتی تھی, یا تو 1 یا تو 0 یا 10. سمجھ گئے؟ گویا آپ نے کتاب پڑھی اور آپ نے خلاصہ کلام لکھا بلا تشبیہ و تمثیل و مثال کے. حضور تاج الشریعہ فرماتے ہیں, کہتے ہیں آپ کو رب نے کہا اپنا حبیب, بھلا آخر تے کا دادا.